طب یونانی کی اہمیت اور افادیت پر بنگلورو میں ایک اجلاس منعقد ہوا ہے۔ اجلاس میں طب یونانی کے ماہرین کے علاوہ ڈاکٹرز اور طلباء نے بھی حصہ لیا۔ اس اجلاس میں قدیم طرز علاج کو فروغ دینے کے سلسلے پر غور و خوض کیا گیا۔ کرناٹک یونانی ویلفیئر فاؤنڈیشن اور سپرش اسپتال کے اشتراک سے بنگلورو میں یونانی طب پر پروگرام منعقد ہوا۔ اس اجلاس میں ریاست کرناٹک میں یونانی کی صورتحال پر روشنی ڈالی گئی۔ مقررین نے کہا کہ گزشتہ چند سالوں سے کرناٹک میں یونانی تعلیم اور طرز علاج کو فروغ مل رہا ہے۔ کرناٹک یونانی ویلفیئر فاؤنڈیشن اور سپرش ہاسپٹل کے اشتراک سے منعقد کیا گیا۔ اس کا ایک مقصد سب سے یہ ہے کہ ہمارے اپنے ٹرسٹ کے اغراض و مقاصد میں کہ ماڈرن میڈیسن اور یونانی میڈیسن کا کمپیریزن ماڈرن ہاسپٹلس کے ساتھ کولیبریٹ ہو کر ہم پروگرامس آرگنائز کریں۔ اویئرنیس ہو گیا ہے یونانی کے بارے میں، تو لوگ بھی تیار ہیں یونانی میڈیسنس لینے کے لیے، تیار ہم بہت آگے آ رہے ہیں۔ ایک سے دو مرتبہ سمجھا دو کہ کیا میڈیسن ہے، کیسے کام کر رہا ہے میڈیسن ہمارا، تو وہ خود بخود تیار ہو جاتے ہیں۔ اتنی مشکل نہیں پڑ رہی ہے کہ آج یونانی میڈیسن کو فارورڈ کرنے میں۔ اس پروگرام میں بنگلورو کی یونانی کالج کے طلبہ نے حصہ لیا اور یونانی کے لیے ہو رہی کوششوں پر خوشی کا اظہار کیا۔ ہاں، یونانی میں ہے کچھ ایسا ہے جس کو ہمیں ساری دنیا تک پہنچانا ہے۔ ہاں، ابھی تک سویا ہوا تھا یہ طب، ہمیں اسے جگانا ہے۔ سی ایم ایس تو اسپیشلی میں بولنا چاہوں گی کہ یو ڈبلیو ایف ٹی کا پہلے تو ہم لوگ شکریہ ادا کرنا چاہیں گے، کیونکہ ان کی وجہ سے تو ہم لوگ اتنی ڈائنامائٹ پرسنالٹیز سے سننے کو ملتا ہے۔ ان کے پریکٹس، ان کا ایکسپیرینس جو ان سے سننے کو ملتا ہے، تو ہمیں یقین زیادہ ہوتا ہے یونانی پریکٹس کرنے کے اوپر۔ ایسے ڈاکٹرز ہیں جو صرف یونانی پریکٹس کر کے ایلوپیتھی کو ہی بیٹ کر رہے ہیں، کتنے بہت سارے ڈیزیزز کو ٹریٹ کر رہے ہیں بنا ایلوپیتھی کے مدد کے۔ تو وہ سارے ایسے انسپائرنگ اسٹوریز ہیں، انسپائرنگ کیسز ہیں جو ہم لوگ اسٹوڈنٹس کو ایک اتنا بڑھاوا دیتا ہے کہ ہم لوگ، ہاں یقین تو ہوتا ہے کرنا ہے کر کے، ہم لوگ پریکٹس بھی ابھی سے سٹارٹ کرنے کا موٹیویشن مل جاتا ہے۔ بنگلورو کے سپرش اسپتال میں منعقدہ پروگرام میں یونانی شعبے میں خدمت انجام دینے والے ڈاکٹروں کی حوصلہ افزائی کرتے ہوئے انہیں ایوارڈ سے نوازا گیا۔ ای ٹی وی نیوز کے لیے بنگلورو سے رحمت النساء کی رپورٹ۔ یہاں پر رکیں گے ایک اور چھوٹے سے بریک کے لیے۔